السلام علیکم، اے نیوز کے ساتھ میں ہوں صدف خان. سب سے پہلے ملاحظہ کیجیے ہیڈ لائنز. دنیا کے اے مسافر، منزل تیری قبر ہے، منزل تیری قبر ہے. حویلیاں طیارہ حادثے میں شہید ہونے والے معروف نعت خان جنید جمشید کی نماز جنازہ اب سے کچھ دیر بعد ادا کی جائے گی. تدفین مرحوم کی وصیت کے مطابق دارالعلوم کورنگی کراچی میں ہوگی. گھبرانے والا نہیں، ڈٹ کر کٹھن حالات کا مقابلہ کریں گے. ماضی کی غلط پالیسیوں کو ٹھیک کرنے کے لیے وقت درکار تھا، وزیر اعظم نواز شریف کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب. کراچی میں رینجرز نے نارتھ ناظم آباد کے علاقے سے ایم کیو ایم کے رکن سندھ اسمبلی کامران فاروقی کو گرفتار کر لیا. مقبوضہ کشمیر کے معاملے پر عالمی برادری کی خاموشی افسوسناک ہے. پاکستان نے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے اقدامات کیے، جس کی ایک مثال آپریشن ضرب عصب ہے. دفتر خارجہ کے ترجمان نفیس زکریا کی ہفتہ وار نیوز بریفنگ. الیکشن کمیشن میں عمران خان اور جہانگیر ترین کے خلاف نااہلی ریفرنس کی سماعت 26 دسمبر تک ملتوی. چیف الیکشن کمشنر نے اپنے ریمارکس میں کہا ہے کہ وہ دونوں ریفرنسز کا فیصلہ اکٹھا کرنا چاہتے ہیں. اور مقبوضہ کشمیر میں حریت رہنماؤں نے عوامی مشکلات کو دیکھتے ہوئے ہفتے میں صرف دو روز شٹ ڈاؤن ہڑتال کی اپیل کر دی.